الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وإلى عاد أخاهم هودا، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره إن أنتم إلا إلا على الذي فطرني أفلا تعقلون. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. نقول إلا اعتبرت بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون. من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنذرون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم، ويستغفر ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ. ولما جاء أمرنا نجينا هودا والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ. وتلك عاد جحدوا بآيات ربهم وعصوا رسله واتبعوا أمر كل جبار عنيد. وأتبعوا في هذه الدنيا لعنة ويوم القيامة، ألا إن عادا كفروا ربهم، ألا بعدا لعاد قوم هود. وإلى ثمود أخاهم صالحا، قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره، هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها، هو الذي أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه، إن ربي قريب مجيب. قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا، قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته، فما تزيدونني غير تخسير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام، ذلك وعد غير مكذوب. فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا
إن ربك هو القوي العزيز. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها. ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين. ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما. قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيف. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة. قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد. فلما ذهب عن يجادلنا في قوم لوط إن إبراهيم لحليم أواب منيب. يا إبراهيم أعرض عن هذا إنه قد جاء أمر ربك. وإن لهم آتيهم عذاب غير مردود. ولما جاءت رسلنا لوطا سيء بهم وضاق بهم ذرعا وقال هذا يوم عصيب. ومن قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد. قالوا لقد علمت ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد. قال لو أن لي بكم قوة أو شديد. قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك. فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه مصيبها ما أصابهم إن موعدهم الصبح أليس الصبح بقريب. فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا السماوات والأرض
أرسله معنا ولن يرجع
أمرا فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون وجاءت سيارة فأرسلوا والدهم فأدلى دلوه قال يا بشرى هذا غلام وأسروه بضاعة والله عليم بما يعملون وشروه بثمن بخس دراهم معدودة وكانوا فيه من الزاهدين. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواها عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي وعالم الذي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقال الهيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون ولقد همت به وهم بها لما أرعى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألقى يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين وإن كان قميصه قد من قبر فكذبت وهو من الصادقين قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من دبر فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من قبر فكذبت وهو من الصادقين قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبر فصدقت وهو من الكاذبين وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراهق فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهم فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم قالت وذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما وليكونن من الصاغرين قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني
فيه وإلا تصرف عني كيدهم أصف إليهم وأكن من الجاهلين. فاستجاب له ربه فصرف عنه كيدهم إنه هو السميع العليم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا قبل أن يأتيهما ذلكما مما علمني ربي إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقال الذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربه فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات يا أيها الملأ اذكرني في رؤياي يا تعبدون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع حجاب وسبع سنبلات خضر وأخر يابسا لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. قال تزرعون سبع سنين دأبا فما حصدتم فذروا
قدمتم لهم إلا قليلا مما تحصنون ثم يأتي من بعد ذلك عام فيه وذن الناس وفيه يعصرون. نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد. آج کے قیام الليل میں بار میں بارے کی پہلے تین پاؤ اور انشاءاللہ تیرہویں بارے کا نصف اول مکمل کیا جائے گا. سورہ ہود کی تلاوت میں چند برگزیدہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے واقعات بیان فرمائے گئے. ان میں سے حضرت ہود کا واقعہ بھی جنہیں اللہ نے قوم عاد کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے قبول کیا. قوم عاد شرک کے ساتھ ساتھ اور کئی اخلاقی برائیوں کے اندر مبتلا. حضرت ہود علیہ الصلوۃ والسلام نے اس قوم تک اللہ کا پیغام پہنچایا اور انہیں صاف فرمایا کہ لا اسألکم علیہ اجرا، میں تم سے کوئی مالی فائدہ نہیں چاہتا، میں اللہ کی رضا کے لیے بے لوٹ اللہ کا پیغام تم تک پہنچاتا ہوں. قوم نے جو جواب دیا وہ یہ تھا کہ نقول الا تراك بعض آلهتنا في سوء، ہمارا خیال یہ ہے کہ جو تم ہمارے معبودوں کی مخالفت کرتے ہو اور یہ کہتے ہو کہ یہ کچھ نہیں کر سکتے اور ہمارے آباء و اجداد کے مذہب کی تردید کرتے ہو، ہمارا خیال یہ ہے کہ لا تراک بعضو آلہتنا فی سوء، ہمارے ان معبودوں میں سے کسی کی آپ کو بدعا لگا. اس بدعا کے نتیجے میں آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں اور یہ بات آج بھی بالکل اسی طرح چل رہی ہے. جو لوگ اس طرح کے شرک کے اندر درچوں کی پرستش کے اندر مصروف ہوتے ہیں، انہیں جب سمجھایا جاتا ہے بتایا جاتا ہے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ اس طرح کی باتیں آپ اس لیے کر رہے ہیں کہ ہمارے ان بزرگوں میں سے کسی کو آپ کو کسی کی آپ کو بدعا لگا. پھر آگے حضرت صالح کا واقعہ، پھر حضرت شعیب کا واقعہ، جب انہوں نے قوم کو
سمجھانے کی کوشش کی، چل کے ساتھ ساتھ ان کی قوم کے اندر ایک بڑی برائی یہ تھی کہ وہ ناپ تول میں ہمیشہ کمی کیا، دینے اور لینے کے پیمانے ان کے جدا جدا، حضرت شاہ نے فرمایا ناپ تول کے اندر کمی کیوں کرتے، لوگوں سے قیمت پوری وصول کرتے ہو اور اس کے نتیجے میں انہیں مال پورا نہیں دیتے؟ جواب قوم نے یہ دیا، سلاد ہوگا تام روکا ان نت روکا ماں کا میں یا آبھار ہونا ہوگا وہ نفا لگی ہم والے مال مچھا، یہ جو آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں کہ جو آپ زیادہ نمازیں پڑھتے ہیں یہ نمازیں آپ کو یہ سکھا رہی ہیں، سلاد کا تام روک کیا آپ کی نماز آپ کو یہ کہہ رہی ہے نظروں کا موقع نہیں آپ کو آبا ہوتا کہ ہم اس مذہب کو چھوڑ دیں جس مذہب پر ہماری آبا و اجداد تھے، وہ نفع کی ہم والے نہ مان بچا، یہ آپ کی نماز آپ کو سکھا رہی ہے کہ آپ ہمارے کاروباری معاملات کے اندر مداخلت کریں، یہ ہماری مرضی ہے، ہمارا کاروبار ہے، ہم جیسے چاہیں کریں، کاروبار کیسے کیا جاتا ہے وہ ہم زیادہ بہتر جانتے ہیں، اور آج بھی انداز فکر ایسا رہتا ہے، یہ ذہنیت کہ ہم اپنے آبا و اجداد کے طریقے کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں، اس ذہنیت نے ہر دور کے اندر قوموں کو گمراہی کے تحت دھکیلا، آج بھی جب آپ کتاب و سنت کی بات کریں، رسومات کی تردید کریں اور لوگوں کو بتائیں کہ یہ اعمال سنت سے ثابت نہیں ہے تو لوگ یہی کہتے ہیں کہ یہ ہمارے بڑے آتے ہیں، انہیں کوئی پتا نہیں تھا، تم زیادہ پڑھے لکھے ہو تمہیں زیادہ پتا، یہ ذہنیت جب آ جاتی ہے تو پھر اللہ ایسے لوگوں کو ہدایت سے محروم کر دیتا ہے، یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ ہمارے بڑے کیا کرتے ہیں، یہ دیکھنا چاہیے کہ آپ کیا سب کیا، پھر آگے حضرت موسیٰ، حضرت ابراہیم، حضرت لوط کا واقعہ تفصیل کے ساتھ بیان کیا گیا ہے، اور اس سلسلے میں حضرت ابراہیم کو فرشتوں نے انسانی شکل میں آ کر بیٹے کی بشارت دینا چاہیے، جب وہ مہمان حضرت ابراہیم کے گھر تشریف بلائے فما لبث ان جاء حنیف، حضرت ابراہیم فوراً اٹھے اور ان مہمان کی توجہ کے لیے ایک بچڑا ذبح کیا، اس کا گوشت تیار کیا اور تیار کر کے مہمان کے سامنے لا کر رکھا، قرآن کہتا ہے فلما را ایدیہم لا تصل الیہ، جب دیکھا کہ یہ مہمان کھانے کی طرف ہاتھ نہیں بڑھا نہ تیرا واؤجس منہم خیفہ، حضرت ابراہیم نے انہیں اجنبی سمجھا اور ان سے خوف محسوس کیا کہ اس دور کی یہ روایات تھی کہ جو جس کے گھر کا نمک کھا لیتا ہے وہ کبھی نمک حرامی نہیں کیا کرتا، یہ نہیں کھا رہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی اور ارادہ لے کر آئے، یہ کہیں دشمن نہ ہو، ابراہیم
فرشتے انسانی شکل میں ہیں انہیں انسان سمجھ کر ان کے سامنے کھانا رکھا ہے نبی کو نہیں پتا کہ یہ حقیقت میں فرشتے ہیں یہ کھایا نہیں کرتے اب جب حضرت ابراہیم کے اندر خوف محسوس کیا فرشتوں نے تو کہنے لگے لا تخف انا رسل ربی ابراہیم آپ خوف زدہ نہ ہوں ہم تو آپ کے رب کے بھیجے ہوئے فرشتے ہیں آپ کے پاس بیٹے کی بشارت دینے کے لیے آئے ہیں حضرت ابراہیم کے دو دائی محترمہ پاس کھڑی تھی وہ مسکرا دی اور پکار تھی آلے دو وہاں حجود وہاں دا بھاری شیخان میرے ہاں بیٹا ہو میں تو عمر کی اس حد کو پہنچ چکی ہوں جس حد پہ پہنچ کر اور تو یہاں اولاد نہیں ہوا کرتی میرے خامد بھی بڑھاپے کو عبور کر رہے ہیں اس عمر میں بیٹا ہوتا کالا آتا جبھی نہ ملا پھر تو نے کہا اللہ کی رحمت پر حیران ہوتی ہو وہ دینے پر آئے تو بڑھاپے میں بھی دے سکتا اس موسم میں بھی دے سکتا ہے جب اولاد کے لیے موسم نہیں ہوتا حالات ساتھ جان نہیں ہوتے لیکن جب وہ دینے پہ آئے تو سب جدو کو سازگار بنا دیا پھر حضرت ابراہیم نے پوچھا کدھر جا رہے ہو اب ہم قوم لوط کا صفایا کرنے کے لیے حضرت ابراہیم بڑے حلیم گردوار انہوں نے فرشتوں کو روکنا چاہا کہا نہیں یہ اللہ کا فیصلہ ہو چکا اور پھر وہاں پہنچتا قوم لوط تین سے تین اوپر جا آگے سورہ یوسف کے ابتدا میں ارشاد فرمایا کیا لقد کان فی یوسف و اخوته آیات للسائلین اذ قالوا لیوسف و اخوه الى ابینا منا و نحن عصبة ان ابانا لفی ضلال مبین یعنی دیکھیے ہم دس بھائی ہیں ہمارے والد ہمارے ساتھ تو محبت نہیں کرتے جو یوسف اور بنیامین کے ساتھ اقتلوا یوسف اب اتنا یخل لکم و یحابیکم و تکونوا من بعدہ قوماً صالحین ایسا کرو یوسف کو قتل کر دو یا پھر اسے کسی غیر آباد دور کنویں میں پھینک دو ختم ہو جائے گا یا کوئی اٹھا کر لے جائے گا یوسف نہیں رہے گا تمہارے باپ کی تمام تر توجہ تمہاری طرف ہو جائے گی یہ جو حسد ہے نا حسد یہ بہت بری ہے حسد یہ تھا کہ یوسف کے ساتھ ہمارے والد ہم سے زیادہ محبت کی اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ حسد انسان کی نیکیوں کو اس طرح جلا کر پسند کر دیتا ہے جیسے سوکھی لکڑیوں کو آگ لگا دی جائے اور وہ راکھ کا ڈھیر بن جائے اس حسد میں
اس قدر ابھارا قسم بن جاتے ہیں لیکن حسد آ گیا بڑے بھائی نے کہا قتل نہ کرو کسی کنویں میں پھینک دیا احتساب سے کام لے رہا ہیلے بہانے کر کے حضرت یعقوب سے جا کے کیا کرتے ہیں پھینک دیا واپس آئے رو رہے پیٹ رہے مارا بھی خود اور پیٹ سے بھی خود اور جو اللہ کی نافرمانیاں کرتے ہیں ان کو ہمیشہ اللہ کی سزا کہ وہ اپنے آپ کو ہمیشہ پیٹتے ہی رہتے ہیں پوٹتے ہی رہتے ہیں اور روتے ہی رہتے ہیں اور واپس آئے جاؤ ابا ہمیشہ ایب کو روتے ہوئے آئے شام کو ابا جان ہم یہ تھے یوسف کو ہم نے ایک جگہ بٹھایا ہم کھیل رہے تھے بھیڑیا آیا اور وہ یوسف کو اٹھا کر لے گیا بچاؤ والا کبھی سے ہی بیدا میں قریب حضرت یوسف کی قمیص جو پہلے اتار دی تھی اس پر جھوٹ موٹ کا خون ملا اور پیش کر دیا یہ دیکھیے کشتا آپ ہماری بات پہ یقین نہیں کریں گے یہ ہمارے پاس ثبوت ہے یعقوب نے فرمایا یہ ساری کہانی تم نے خود لکھی کنویں میں پہنچے حضرت یوسف آپڑا آیا انہیں پانی کی ضرورت تھی پانی لینے کے لیے لے کر آدمی کو بھیجا اس نے ڈھول کنویں میں لٹکایا جب باہر پھینکا تو حضرت یوسف کے ساتھ لٹک کر باہر آیا سین تھے خوبصورت تھے وہ دیکھ کر حیران ہو گیا آزا خدا واسا ہو بے راہ یہ اتنا خوبصورت بچہ اور چھپا دیا کہ کوئی دیکھ نہ لے وسرا ہو بے سامنے وقت دلا امام منڈی میں ناٹا اونے پونے داموں حضرت یوسف کو بیچ ڈالا خریدار عزیز مصر تھا وہ خرید کر اپنے گھر لے آیا اپنی بیوی سے کہا اکرمی مسوا اسے بڑی عزت کے ساتھ گھر میں رکھنا آسان یلفانا اور نتا پیدا ہوئے والا تھا یہ ہمیں فائدہ پہنچائے گا یا ہم اس کو بیٹا بنا دیں گے اولاد نہیں شہزادوں کی طرح کنویں سے نکال کر اللہ نے عزیز مصر کے گھر پہنچایا شہزادوں کی طرح حضرت یوسف کو قبر کچھ عرصہ بعد بیگم صاحبہ کی طبیعت خراب ہوئی وہ حضرت یوسف پر ڈورے ڈال رہے ہیں حالت ہے تلک دروازے بند کر دیے کہنے لگی آ آدم اب جس نے کہا اللہ اتنا ہو رکھی اچھا نمسکار وہ میرے مالک نے مجھے اپنے گھر میں شہزادہ بنا کر رکھا میں اس مالک کے گھر کے اندر یہ خیانت کروں جس نے میرے ساتھ اتنا اچھا برتاؤ کیا ایسا نہیں ہو سکتا یوسف بڑے پاٹنے لگے پیچھے دوڑ رہی ہے آگے سے اٹھتے ہوئے سر آ گیا فوراً فیصلہ بدلا کہ یہ میرے ساتھ زیادتی کرنا چاہتا تھا کرتے کرتے پھر
چونکہ یہ بڑے لوگ بعض دفعہ حقائق کو نہیں دیکھتے اور انصاف کا خون کرنا ان کے ہاں عام سی بات ہوتی ہے. انہوں نے اپنی اس جھوٹی عزت کو بچانے کے لیے حضرت یوسف کو جیل جیل میں رہے. دوست قیدی آئے, انہوں نے آ کر ایک خواب بیان کیا. حضرت یوسف نے پہلے اپنے تبلیغ کی, بعد میں اس خواب کی تعبیر بتائی. کرتے کرتے بادشاہ نے کہا کہ جس نے یہ تعبیر بتائی ہے اس کو میرے پاس لے. اب آئے حضرت یوسف کو پیغام دیا, بادشاہ سلامت آپ کو بلا. حضرت یوسف نے فرمایا میں اس وقت تک جیل سے قدم باہر نہیں رکھوں گا جب تک یہ بات صاف نہ ہو جائے کہ میرے ساتھ ان عورتوں نے کیا سازش کیا. اس وقت عزیز مصر کی بیوی اور جو دیگر اس کی ہم نواز تھی جو سب کہنے لگی الان حسن حسن, اب تو حق کھل کر سامنے آ گیا. انا راوتو انتی وینہو لمن صالح, میں نے اسے گناہ کی دعوت دی تھی, یہ تو بہت نئے پاک باز فرشتہ تھی. جب بذات ہوئی تو پھر حضرت یوسف جیل سے نکلے, بادشاہ سے ملاقات ہوئی. بادشاہ نے انہیں خزانوں پر مامور کر دیا, کہہ پڑا پورے علاقے میں اللہ ختم ہو گیا. دور دور سے لوگ حضرت یوسف کے پاس غلہ لینے کے لیے آتے, ان میں وہ بھائی بھی آئے, ان کو غلہ دیا. جاتے ہوئے یہ کہا کہ میرے وہ جو تمہارا ایک اور بھائی ہے اس کو بھی اگلی طرف لے کر آ. کرتے کرتے وہ وقت آیا جب یہ سارے کے سارے بھائی اور ان کے والدین مصر میں حضرت یوسف کے پاس پہنچے. قرآن نے بیان کیا ہے وَخَرُّوا لَهُ سُجَّدًا, یہ سب سجدہ تعظیمی کرنے کے لیے حضرت یوسف کے سامنے گئے. اس وقت حضرت یوسف نے کہا آدھا تعبیر ہو یا یہ میری اس خواب کی تعبیر ہے ابا جان جو بچپن میں میں نے آپ کو سنائی اور آپ نے کہا تھا یہ کسی کے سامنے بیان ہے. بھائی جب ان کو پتا چلا کہ یہ تو وہ یوسف ہے جن کو ہم نے قتل کرنے کے لیے کنویں میں پھینک دیا تھا, یہ تو آج سیاست کے مالک ہیں, شرمندہ ہو کر آج جوڑنے لگے. حضرت یوسف نے فرمایا لا تسیب علیکم اليوم, تم نے میرے ساتھ کیا کیا, کبھی جتاؤں گا بھی نہیں, احساس بھی نہیں خاندانی لوگوں کا, بڑے لوگوں کا, شرفا کا. ہمیشہ سے یہی طریقہ ہوتا ہے کہ وہ دوسروں کو رسوا اور ذلیل کرنے کے لیے قدم قدم پر ان کی غلطیاں ان کے سامنے کی باتیں نہیں رکھتے. تم نے ایسے کہ تم نے میرے ساتھ یہ کیا, فرمایا جاؤ تم آزاد ہو, آج
جتاؤں گا بھی نہیں حقیقت یہ ہے کہ میرے اولاد کے درمیان یہ جو کچھ ہوا یہ شیطان نے کروایا بالکل یہی معاملہ جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مکہ والوں نے جتنا حضرت یوسف کو بھائیوں نے نکالا اسی طرح جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھائیوں نے خاندان والوں نے قریبی رشتہ داروں نے مکہ سے نکالا اور آپ مدینہ میں پہنچے اور دس سال کے قلیل عرصہ میں فاتح مکہ بن کر مکہ میں داخل ہوا آج یہ سب ظالم یہ کافر یہ سب آپ کے سامنے ہیں آپ ان سے پوچھتے ہیں کہ آج مجھ سے تم کیا توقع رکھتے ہو تو کہنے لگے کریم ابن کریم آپ بڑے کرم والے ہیں بڑے شرفا کی اولاد میں سے ہیں ہمیں آپ سے آج بھی کرم کی اور رحم کی توقع ہے اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی اس قوم کو مخاطب فرما کر یہی فرمایا تھا کہ آج تمہیں میں وہی بات کہتا ہوں جو حضرت یوسف نے اپنے بھائیوں سے کی اذهبوا انتم الطلقاء جاؤ تم سب آزاد ہو تم نے میرے ساتھ کیا کیا آج کے بعد کبھی جتاؤں گا بھی نہیں کہ کیا ظلم کیا کیا زیادتی کی ایک ایک کو جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معاف کر دیا یہ واقعات ہمیں بتا رہے ہیں کہ جب اللہ پر کامل یقین اور بھروسہ ہو تو پھر اللہ آزمائشوں سے ضرور گزارتا ہے کہ بالآخر کامیابی انہی لوگوں کے قدم چومتی ہے جن کے اندر استقامت ہوتی ہے جو حق پر ڈٹے رہتے ہیں جو سچائی پر قائم رہتے ہیں اللہ ان کی مدد کرتا ہے اللہ میں بھی عمل کی توفیق عطا کرتا اللہ اکبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا وإنه لمن الصادقين ذلك ليعلم أني لم أكن بالغيب وأن الله لا يهدي كيد الخائنين وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي إن ربي غفور رحيم وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما وكذلك توكلنا ليوسف بالأرض
نشاء ولا نضيع أجر المحسنين ولأجر الآخرة خير للذين آمنوا وكانوا يتقون وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون وقال لفتيان اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير قال لن أرسله معكم حتى تؤتوا موثقا من الله لتأتونني به إلا أن يحاط بكم فلما آتوا موثقا قال الله على وقال يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة وما أغني عنكم من الله من شيء إن الحكم إلا لله عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها وإنه لذو علم إلا علم الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أخاه قال إني أنا أخوك فلا تبتئس بما كانوا يعملون فلما جهزهم بجهازهم جعل السقاية في رحل أخيه ثم أذن مؤذن أيتها العير إنكم لسارقون قالوا وأقبلوا عليهم ماذا تفقدون قالوا نفقد صواع الملك ولمن جاء به حمل بعير وأنا به زعيم قالوا تالله لقد علمتم ما جئنا لنفسد بالأرض وما كنا سارقين قالوا وما جزاؤه إن كنتم كاذبين قالوا جزاؤه من وجد في رحله فهو جزاؤه كذلك نجزي الظالمين فبدأ بأعيته قبل وعاء أخيه ثم استخرجها من وعاء كذلك كدنا ليوسف ما كان ليأخذ أخاه في دين الملك إلا أن يشاء الله نرفع درجات من نشاء وفوق كل ذي علم عليم قالوا إن يسرق فقد سرق أخ له من قبل فأسرها يوسف في نفسه ولم يبدها لهم قال أنتم شر مكانا قالوا يا أيها العزيز إن له أبا شيخا كبيرا فخذ أحدنا مكانه إنا نراك من المحسنين قال معاذ الله أن نأخذ إلا من وجدنا متاعنا عنده إنا إذا لظالمون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر
الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم أقل لكم إني أعلم من الله وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من
قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو الحكيم العليم ربي قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك ما كنت تعلمها ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك وما كنت لديهم إذ أجمعوا أمرهم وهم ينظرون وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين وما تسألهم عليه من أجر إن هو إلا ذكر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا وتفصيل الكتاب لا ريب فيه وتفصيل كل شيء وهدى ورحمة لقوم يؤمنون بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين يغشي الليل النهار إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن
السيئات قبل الحسنات لقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه إنما أنت منذر ولكل قوم هاد الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيظ الأرحام وما تزداد وكل شيء عنده بمقدار عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارق بالنهار ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال ويسبح الرعد بحمده والملائكة ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء وهم يجادلون في الله وهو شديد المحال له دعوة الحق والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه إلى الماء ليبلغ فاه وما هو ببالغه وما دعاء ولله يسجد من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال الله أكبر قل من رب السماوات والأرض قل الله قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم نفعا ولا ضرا قل هل يستوي الأعمى والبصير أم هل تستوي الظلمات والنور أم جعلوا لله شركاء خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم قل الله خالق كل شيء وهو الواحد القهار أنزل من السماء بقدرها فاعتبرها السيل زمنا راضيا ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية او متاع زبد مثله كذلك يضرب الله الحق والباطل فاما الزبد فيذهب جفاء واما ما ينفع الناس فيمكث في الارض كذلك يضرب الله